ब्रदर जी, यीशु मसीह को कबूल करने से पहले, क्योंकि जैसा कि मैं आपकी गवाही से वाकिफ़ हूँ, आपने बताया जब जैसे जैसे आपसे मुलाकात हुई, यीशु मसीह को कबूल करने से पहले भी आप क्रिसमस मनाते थे जी। तो उस क्रिसमस में और आज के क्रिसमस में क्या फ़र्क है? एग्जैक्टली देखें, बेसिकली अगर क्रिसमस को देखा जाए तो ये इंसान को समझ लेना चाहिए कि खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में इसलिए आए कि वो हमें गुनाहों से निजात दिला सके। जी तो जब हम पहले क्रिसमस मनाते थे तो हम निजात का तजर्बा नहीं रखते थे, और जब तक कोई निजात का तजर्बा नहीं रखता वो बेलगाम घोड़े की तरह, बेलगाम घोड़े की तरह वो है। दाएं बाएं आएं शाएं, मतलब जो काम नहीं भी करना वो भी करेगा। तो हमने जो पहले क्रिसमस एंजॉय किए उसमें बहुत सारे गलत काम किए, जी उसमें बहुत से नशे तमाशे, उसमें बहुत से नाच रंग, गाली गलोच, बहुत सी ऐसी बुरी चीज़ें, लड़ाई झगड़े घर और वालों को तंग तंग करना। जब चर्च का टाइम होता है बच्चे लड़ पड़ते हैं। बेसिकली देखा जाए तो इब्लीस चाहता है कि जो निजात का पैगाम लेके आ रहा है उसको फिर से मसलूब किया जाए, फिर से मसलूब किया जाए। लेकिन खुदावन तो आए इसलिए कि वो हमें इन तमाम बुराइयों से निकाल के निजात से मुतारफ कराएं। जी तो अब जब क्रिसमस मनाते हैं तो फर्स्ट प्रायोरिटी ये होती है कि मैंने भाई इस डेट पे चर्च जाना है, जी इस डेट पे इस इवेंट पे जाना है, इस क्रिसमस डिनर पे जाना है, और जिस जिस इबादत पे जाना होता है वहाँ पर कोई ना कोई, या तो हमने खुदावंद की हजूरी में रहकर बड़ी समझदारी में, बड़ी जिम्मेदारी के साथ खुदावंद की हजूरी में लोगों को लेकर लीड करना होता है, जी वर्शिप एज अ वर्शिप लीडर। और फिर उससे भी बड़ी बात ये कि आने वाले साल के लिए पहले से खुदा से विजन मांगते हैं कि खुदावंद नए साल में हमने कैसे काम करना नए है। साल में खुदावंद हमें और भी अच्छे तरीके से, अगर विजन दिया हुआ है, और उसी तरीके उसी विजन को कैसे और क्लैरिटी के साथ हमने खुदावंद आगे लेके चलना है इस चीज़ को। वेरी गुड वेरी गुड। आपकी बड़ी मेन रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं वर्शिप को लेके, जी और नौजवानों के साथ भी आप एफिलिएट करते हैं, क्योंकि क्वायर में तो जी नौजवान बहन भाई होते हैं। एग्जैक्टली तो आप ये रिकॉर्डेड तो है, जी ये गीत आप चर्च में भी गाते हैं। एग्जैक्टली बिल्कुल, ये तो चर्च फिर में भी मेरा गाया जो जाता है। सवाल है ना इसको पूछने के पीछे वो ये, चर्च में म्यूजिक फिर कैसे, मतलब पछतो, क्योंकि वो आपके तो खिते का आप तो जी समझते जी हैं। बिल्कुल ऐसा है, क्योंकि 2022 से जब मैंने ये रिकॉर्ड किया तो आप यकीन करें कि तब से मैं अगर क्रिसमस सीजन से अलावा भी किसी चर्च में जाता हूँ किसी भी इलाके में, जी तो वहाँ पर स्पेशल मुझे इस बात का कहा जाता है या लिख के दिया जाता है कि आपने पश्तो गीत गाना ही गाना है। ओके, और मेरा दैट भाई इज जो ग्रेट। है वो रिदमिस्ट है मेरे साथ, क्या नाम है मूसा उनका? शौकत मूसा शौकत। जी। ओके और वो मेरे साथ होता है। उससे अलावा मेरे साथ ढोलक वाला एक दूसरा भाई होता है, तबले वाला, सॉरी, अमन सितार, अमन सितार। अमन सितार। और मेरे साथ कीबोर्डिस्ट होता है इजाज वारिस, इजाज वारिस। जिसने इस साल जो 2023 में मैंने गीत रिकॉर्ड किया उसका म्यूजिक भी दिया। जो आपके म्यूजिशियन हैं, आपके छोटे भाई मूसा हैं, जी भाई अमन सितार तबला बजाते हैं, जी और जो भाई आपका जिन्होंने इस साल के म्यूजिक प्रिपेयर किया है हाँ इस जी, 2023 वाले पश्तो गीत का, उनका नाम क्या है जी? उनका नाम है इजाज वारिस। इजाज वारिस। जी तो जी आप तीनों के नाम लेकर वी रियली थैंक यू फॉर गिविंग अस क्रिसमस पश्तो सॉन्ग। और आपको मैं बताना चाहता हूँ हम वाकई हमने इस गीत को बड़ा लाइक किया है, जी क्योंकि ये नई चीज़ है, जी और हम आपको भी अप्रिशिएट करते हैं। बल्कि मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ अपनी पूरे पाकिस्तान की तरफ जी से, क्योंकि जो रिक्वेस्ट है वो ज़रा बड़ी होनी चाहिए। जी प्लीज़ आप जो रेगुलर कन्वेंशंस के गीत हैं जी आप उनको भी लेकर आएँ, ये Sure. ज़रूरत है। जब Sure. हम देखें ना, हम खुदा के खूबसूरत खादम है, मेरे बड़े जी प्यारे भाई हैं पास्टर जेरी विल्सन, जी जिनका ताल्लुक कोयटा से जी है। जी अभी हमने उनके पास प्रोग्राम किया था जी और उन्होंने उस क्रूसेट के अंदर एक पश्तो गीत गाया था, जी बलोची सॉन्ग था। डैट वाज अमेजिंग। तो मैंने बड़ा अप्रिशिएट किया जेरी भाई को। मैंने कहा ब्रदर जी थैंक यू। तो मैं आपसे भी ये कहूँगा कि खुदावन वक्त लेकर आएगा, आमीन तो आप ज़रूर ऐसे गीत तैयार करें जो कन्वेंशंस में या रेगुलर क्रिसमस, ईस्टर, न्यू ईयर और दूसरे इवेंट्स जी हैं, हम ये आज आपको बरकत भी देते हैं आमीन कि आमीन खुदावंद ये करेगा, मेरा ये आमीन ईमान है। आमीन आमीन जो इस साल का आपका गीत है 2023, और जितने भी लोगों ने आपके साथ गाया,
آپ لوگ ہمیں اگر دیکھ رہے ہیں تو ہم آپ سب کو جن لوگوں نے میوزک کیا، ویڈیو کی، ارینج کیا، آڈیو کیا ہے، اور آپ کی کلیسیا کے لیے اور آپ کے ڈیڈ کے لیے اسپیشلی ہمارے پاس بہت سی دعائیں، خداوند آپ کو برکت دے. بلکہ جیسے میں آپ کو بتا رہا تھا، خدا کے خادم پاسٹر جیری ولسن جن کا تعلق کوئٹہ سے ہے، تو 21 اکتوبر کو اسی سال گزرے 2 مہینوں میں ہم نے ان کے پاس کروسیڈ کیا تھا. تو بھائی جیری ولسن نے بردر جی لائیو وہاں پہ ورشپ کی، اور ان کے ڈولک نواز نے، ان کے ڈرمر، کیونکہ ان کے سارے بردرز ہیں، ان کا چرچ بڑا بابرکت ہے پادری ولسن فضل صاحب کا، تو ان کی کوائر نے گیت گایا تھا کروسیڈ میں، ایک خاص گیت تھا اکارڈنگ ٹو کرسمس، اور انہوں نے وہ پشتو زبان میں گایا، بڑا خوبصورت لگا مجھے. آئی واز ریئلی بلیسڈ دیٹ ٹائم. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ سے یہ ریکویسٹ ہے، بلکہ ضرور آپ کرسمس کے علاوہ ایسٹر، نیو ایئر، یا جو ہماری موسٹلی کروسیڈز ہوتے ہیں ان میں ایور گرین، مطلب جو سال ہر سال یا ریگولر چلنے والے گیت ہیں، آپ ان کو بھی لے کر آئیں. میرا ایمان ہے بڑا پوزیٹیو رسپانس آئے گا. آمین آمین، ایسا ضرور کریں گے. اور ہمارے یہ پلان میں ہے، جو میری ٹیم ہے، لائک جو میوزک کرتا ہے میرے ساتھ میرا بھائی اعجاز وارث، موسیٰ شوکت جی، اور امن ستار، جی، پلس میں اگر آج اس بندے کا نام نہیں لیتا تو یہ بری بات ہے، جو مین بندہ جو ہماری ویڈیو کرتا ہے، رابرٹ جارج. سو آپ کے پلیٹ فارم سے، آپ کے شو پر بیٹھ کر ہم رابرٹ جارج کا بھی تھینک یو کرتے ہیں. دیٹ از ویری امیزنگ، بہت اچھا ہے. بردر جی ایک لائن میں آپ کو بہت سے لوگ دیکھ رہے ہوں گے جس طرح خدا نے آپ کی پرانی زندگی کو بدلا. آپ نے بتایا کہ چرچ نہ جانا، کچھ باتیں آپ نے شیئر کی ہیں پرانی زندگی میں. آج بھی اگر ہم دیکھیں تو جو اس شو کا لب لباب ہے، سن آف ڈیوڈ، اس شو کا نام ابن داؤد رکھنے کی وجہ یہ تھی، اندھا برترمائی اس نے یسوع مسیح کو نہیں دیکھا تھا، لیکن اس نے سنا تھا کہ کوئی آئے گا داؤد کی نسل میں سے، اور اس نے کہا یسوع ابن داؤد مجھ پر رحم کر. اور بائبل مقدس بتاتی کہ یسوع مسیح رک گئے تھے، اور پھر ابن داؤد نے کیسے رحم کیا کر اس کی اندھی آنکھوں کو کھولا، اور اس کے بعد دوبارہ وہ اندھا نہ رہا. آج بھی میں چاہتا ہوں کہ خداوند نے ہمیں اپنے امبیسڈرز رکھا ہے، خادمین بنایا ہے ہمیں معاشرے میں. دیر آر مینی ڈینیل شوکت اینڈ ڈینیل سلیمز، لیکن جب خادم کا لفظ ہمارے ساتھ لگتا ہے تب ہم تھوڑے سے، ہم لوگوں کی نظر میں ہمارا جو معیار ہے وہ ہمیں زیادہ عزت دیتی کیونکہ ہم خادم ہیں. تو میں چاہتا ہوں آج سن آف ڈیوڈ کے سیٹ پہ آپ ہیں، آپ جو نوجوان ابھی تک گناہوں کے اندھے پن میں، جو ابھی تک نشے کے اندھے پن میں ہیں، جو ابھی تک دنیا کی نظر کے اندھے پن میں ہیں، جو ابھی تک اپنی خواہشات کے اندھے پن میں ہیں، جو ابھی تک روحانی طور پر مردہ ہیں، آپ پلیز کوئی ایک ایسا بریف میسیج آج کے نوجوانوں کو دیں تاکہ اس کرسمس پر لوگ مزید تاریکی اور اندھے پن میں نہ رہیں، بلکہ یسوع مسیح کی آمد ان کی آنکھوں کو کھولے. جی میں یہ میسیج دینا چاہوں گا اپنی نوجوان بہنوں کو اور بھائیوں کو کہ سب سے پہلے تو یہ بات سمجھ لیں کہ آپ سب لوگ، ہم سب لوگ خدا کے پلان میں ہیں، اور جو چیز خدا کے پلان میں ہے وہ کبھی بھی فضول نہیں ہوتی، وہ کبھی بھی فضول نہیں ہوتی. آپ سب لوگ بہت قیمتی ہیں. کلام میں لکھا ہے نوجوان ایسے ہیں جیسے زبردست کے ہاتھ میں تیر، اور زبردست ہمارا خدا ہے، اور اپنے آپ کو، تیر کو اگر دیکھا جائے تو تراشا جاتا ہے، تو اپنے آپ کو تیر بنانے کے لیے، اس شیپ میں لانے کے لیے خداوند کے ہاتھوں میں اپنا آپ دے دیں. جب آپ خداوند کے ہاتھوں میں اپنا آپ دیں گے تو آپ تراشے جائیں گے، آپ کندن ہوں گے، اور جب آپ کندن ہوں گے تو ایک تیر جب کہیں جا کے لگتا ہے تو وہ ایک تباہی کا کام کرتا ہے کنسٹرکٹیو وے میں. تو دیٹس اٹ. بڑی خوبصورت بات ہے آپ نے کی کہ نوجوان جو ہیں وہ بڑے قیمتی ہیں. بھائی ڈینیل، نوجوان کسی بھی عقیدے، کسی بھی قوم، کسی بھی مذہب، کسی بھی ملک کا مستقبل ہوتے ہیں. اور آج جو نوجوان اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، جو دیکھیں گے، ہم آپ سے کہنا چاہتے ہیں کہ اگر ہم نوجوان خدمت میں ہیں تو ہماری لائف بورنگ نہیں ہے، بلکہ ہمارے پاس بڑی حقیقی شادمانی ہے. وہ یہ ہے کہ ہم یسوع کے خون سے خریدے گئے. تو آپ بھی جو نوجوان ہیں، آپ کا وجود کلیسیا پاکستان کے لیے بڑا ضروری ہے.
آپ بہت سی زندگیوں کے اندر ابن داؤد کو لے کر آ سکتے ہیں, سن آف ڈیوڈ کو لے کر آ سکتے ہیں. آپ بہت سے لوگوں کی زندگیوں کے اندھے پن کو ختم کرنے میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. کچھ سال پہلے ان کی زندگی اور میری زندگی بھی بالکل آپ کی طرح تھی. ہم بھی کرسمس کو رسمی طور پر مناتے تھے اور کرسمس کی حقیقی روح سے ہم آشنا نہ تھے. لیکن پھر ایک دن میری زندگی میں یسوع المسیح آئے اور اس نے میری پرانی زندگی کو چینج کر دیا. اور میں آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ پلیز آپ بھی اپنی زندگی کے اندر اس موڑ کو لے کر آئیں جہاں پر آپ یہ کہہ سکیں کہ اس کرسمس کے موقع پر جب میں چرچ گیا, جب میں نے کلام کو سنا تو ابن داؤد نے مجھ پر رحم کیا. اور عزیزو, یسوع مسیح کو اپنے دل میں, اپنی زندگیوں میں لے کر آئیں. تو میں آپ کو وعدے سے کہتا ہوں, میں آپ کو یہ شیورٹی دیتا ہوں کہ اگر خداوند یسوع آپ کے ساتھ ہے تو کوئی چیز آپ کو ہلا نہیں سکتی. اور آپ کی زندگیاں نہ صرف اپنے لیے, اپنے خاندان کے لیے, بلکہ آپ اپنی قوم, اپنے خاندان, اپنے گھرانوں, اپنی کلیسیاؤں کے لیے بھی بابرکت بن جائیں گے. تو بردر ڈینیل شوکت, خداوند آپ کو بڑی برکت دے. آپ کا شکریہ, خداوند آپ کے خاندان کو برکت دے. اور جو آپ کا 2023 کا پشتو گیت ہے, ہم اس کے لیے بھی آپ کو مبارکباد دیتے ہیں. جس طرح آپ نے 2022 کی لیگیسی کو کیری کیا 2023, اینڈ دیر آر مینی مور ایئرس ٹو کم. اور ہماری یہ دعا ہے پوری ڈینیل سلیم آفیشیل ٹیم کی کہ آپ اس طرح کے گیت بناتے رہیں, آپ خدمت کرتے رہیں. تھینک یو سو مچ فار کمنگ. آپ کی تشریف آوری کا شکریہ. خداوند آپ کو برکت دے, KPK کو برکت دے اور پاکستان کو برکت دے. آمین. آپ کو بھی بھائی صاحب, تھینک یو سو مچ اس آنر کے لیے. خداوند آپ کو برکت دے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. خداوند آپ کو برکت دے. میری کرسمس 2023. تھینک یو سو مچ.